बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड एक्सप्लोरर देखने वाले प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाने वाला हूं यूरोप के एक खूबसूरत और तारीखी मुल्क की। ये यूरोप का वाहिद मुल्क है जिसका नाम और सरहदें 681 ईस्वी से लेकर आज तक तब्दील नहीं हुई। इस मुल्क को गुलाबों की सरजमीन भी कहा जाता है। दुनिया की पहली डिजिटल वॉच इस मुल्क के एक साइंसदान ने इजाद की। इस मुल्क में 600 से ज्यादा मादनी चश्मे हैं जो इसे यूरोप में स्पा और सेहत की सियाहत का मरकज बनाते हैं। प्यारे दोस्तों, यहाँ के लोग अपनी मेहमान नवाजी और खुश इखलाकी के लिए मशहूर हैं। यहाँ की नाइट लाइफ, क्लब्स, कासिनो अयाशी से भरपूर है। खास तौर पर गैर मुल्की सियाह यहाँ पर खूब मस्ती और अयाशी करते हैं। इस मुल्क में मुख्तलिफ शोबाजात में नौकरियां मौजूद हैं और तनख्वाहें भी काफी ज्यादा और अच्छी हैं। नौकरियों और तनख्वाहों की मुकम्मल तफसील, यहाँ की तारीख, कीमती मालूमात और दिलचस्प हकायक और वीजा का हसूल की मुकम्मल तफसील, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपका प्यार होता है जिसके हम मुंतजिर होते हैं। प्यारे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने का एक फायदा ये भी होता है कि हमारी नई आने वाली मालूमाती वीडियोस आसानी आप तक पहुंचती रहती हैं। जी तो प्यारे दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं बुल्गारिया की, जिसके पासपोर्ट के ऊपर आप 176 ममालिक का वीजा के बगैर सफर कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, बुल्गारिया जनूब मशरकी यूरोप में वाक़या एक खूबसूरत और तारीखी मुल्क है जो बल्कान खित्ते में अहम मुकाम रखता है। इसका दारुल हुकूमत सोफिया है जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी है। बुल्गारिया की सरहदें शुमाल में रोमानिया, जनूब में यूनान और तुर्की, मगरब में सर्बिया और शुमाली मकदूनिया से मिलती हैं, जबकि मशरक में इसकी सरहद बहरा अस्वद से जुड़ी हुई है। यहाँ पहाड़, वादियां, दरिया और साहिली इलाके मौजूद हैं। मुल्क में बल्कान पहाड़, रोदोपे पहाड़ और दरियाए डैन्यूब जैसे कुदरती वसाइल मौजूद हैं जो इसे जोग्राफियाई लिहाज से मतनू बनाते हैं। बुल्गारिया में इब्तदाई तौर पर थेरिसियन कबाइल आबाद थे। बाद में यह इलाका रोमानी सल्तनत का हिस्सा बन गया। पहली बुल्गारी सल्तनत 681 ईस्वी में कायम हुई और ये यूरोप की कदीम तरीन रियासतों में से एक है। 1018 में बाज़ंतीनी सल्तनत ने इस पर कब्जा कर लिया। दूसरी बुल्गारी सल्तनत 1185 में बहाल हुई और 1396 तक कायम रही। 1396 से लेके 1878 तक उस्मानी सल्तनत के ज़ेर तसल्लुत रहा। प्यारे दोस्तों, बुल्गारिया पर उस्मानी सल्तनत की हुकूमत बहुत लंबा अरसा तक रही, तकरीबन 518 सालों तक। 1878 में रूस उस्मानी जंग के बाद बुल्गारिया को खुद मुख्तारी मिली और 1908 में मुकम्मल आज़ादी हासिल हुई। 1946 में कम्युनिस्ट हुकूमत कायम हुई जो 1990 में खत्म हुई। बुल्गारिया 2007 में यूरोपीय यूनियन का रुकन बना। ये तारीख, कदीम तहजीब से जदीद यूरोपीय मुल्क तक का सफर नुमायां करती है। बुल्गारिया अपनी मुनफरिद सकाफत, मौसीकी और रवायात के लिए मशहूर है। यहाँ का बुल्गारियन फोक म्यूजिक और रक्स दुनिया भर में शोहरत रखता है। बुल्गारिया के गाँव और छोटे शहर अब भी कदीम तर्ज जिंदगी को महफूज रखे हुए हैं। गुलाब का तेल यहाँ की खास पैदावार है जिसे दुनिया भर में इतर साजी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बुल्गारिया सियाहती लिहाज से एक मकबूल मुकाम है। सोफिया तारीखी चर्च, म्यूजियम और जदीद तर्ज जिंदगी का मरकज है, जबकि पलोना कदीम किले और कुदरती नजारों के लिए मशहूर है। बहरा अस्वद के साहिल मौसम गर्मा में ये इलाके सियाहों के लिए जन्नत है। प्यारे दोस्तों, बुल्गारिया की मुआइशत ज़राअत, सियाहत और सनअत पर मबनी है। यहाँ गंदम, सूरजमुखी और अंगूर जैसी फसलें अहम हैं, जबकि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और IT सेक्टर भी तेजी से तरक्की कर रहे हैं। बुल्गारिया की सरकारी जुबान बुल्गारियन है जो साइरिलिक रस्मुल खत में लिखी जाती है। प्यारे दोस्तों, बुल्गारिया का कुल रकबा 1,10,993 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबा के लिहाज से बुल्गारिया 103 नंबर पर आता है। आबादी 64,45,481 अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से ये मुल्क 109 नंबर पर आता है। GDP 248.906 बिलियन डॉलर है, जबकि पर कैपिटा 39,185 है। बुल्गारिया GDP के एतबार से 69 और पर कैपिटा के हिसाब से 60 नंबर पर आता है। करेंसी लेव है जो पाकिस्तानी 148.05 और इंडियन 45.48 रुपयों के बराबर है। ड्राइविंग राइट साइड है। डोमेन नेम BG और कॉलिंग कोड +359 है। प्यारे दोस्तों, बुल्गारिया में बसने वाले ग्रोहों की बात करें तो 84.6% बुल्गारियंस, 8.4% तुर्क्स मुस्लिम, 4% रोमाओ, 2.6% दूसरे ग्रोहों के लोग शामिल हैं। अगर मज़ाहिब की बात करें तो सबसे बड़ा मजहब क्रिश्चियनिटी है जो कुल आबादी का 64.7% है। 15.9% ऐसे लोग हैं जिनका कोई मजहब
مذہب نہیں ہے، 9.8% اسلام، 0.1% دوسرے مذاہب کے لوگ، جبکہ 95% ایسے لوگ ہیں جن کے مذہب کا ابھی تک پتہ نہیں ہے۔ پیارے دوستو، بلغاریہ یورپ کا واحد ملک ہے جس کا نام اور سرحدیں 681 عیسوی سے آج تک تبدیل نہیں ہوئی، جو اسے دنیا کے قدیم ترین ممالک میں شامل کرتا ہے۔ سیریلک رسم الخط جو آج کئی زبانوں میں استعمال ہوتا ہے، بلغاریہ میں ایجاد ہوا۔ یہ 9ویں صدی میں دو بھائیوں سینٹ سائریل اور سینٹ میتھوڈیوس نے تخلیق کیا تھا۔ پیارے دوستو، بلغاریہ کو گلابوں کی سرزمین کہا جاتا ہے کیونکہ دنیا کے بہترین گلاب کا تیل یہاں تیار ہوتا ہے، جو عطر سازی کی صنعت میں لازمی سمجھا جاتا ہے۔ بلغاریہ کی قدیم ورزش نیسیٹو یوگا کی طرح ذہنی سکون اور جسمانی تندرستی کے لیے کی جاتی تھی، اور یہ 7ویں صدی سے رائج ہے۔ بلغاریہ میں مرتواندی اور دانیوب ندی ایک دوسرے سے قریب ہونے کے باوجود آپس میں نہیں ملتی، یہ ایک جغرافیائی عجوبہ ہے۔ بلغاریہ کے سائنسدان پیٹر پیٹروف نے دنیا کی پہلی ڈیجیٹل گھڑی ایجاد کی، جو آج کے سمارٹ واچز کی بنیاد ہے۔ بلغاریہ کے مشہور پہلوان دان کولوف نے 1500 سے زائد مقابلے جیتے اور پوری زندگی میں ایک بھی شکست نہیں کھائی۔ پیارے دوستو، بلغاریہ میں پرپر کون نامی قدیم شہر موجود ہے، جو ہزاروں سال پرانی پتھریلی تعمیرات اور پر اسرار کہانیوں کے لیے مشہور ہے۔ ہر سال بلغاری باشندے مارٹ نستا نامی سرخ اور سفید دھاگے کا کڑا پہنتے ہیں، جو خوش قسمتی اور بہار کی آمد کی علامت ہے۔ بلغاریہ میں پوموری جھیل اپنے گلابی پانی کی وجہ سے مشہور ہے، جو معدنیات سے بھرپور اور قدرتی حسن کا خزانہ ہے۔ پیارے دوستو، یہ حقائق بلغاریہ کو نہ صرف تاریخ بلکہ فطرت اور ثقافت میں بھی منفرد بناتے ہیں۔ بلغاریہ میں 600 سے زائد معدنی چشمے ہیں، جو اسے یورپ میں اسپا اور صحت کی سیاحت کا مرکز بناتے ہیں۔ بلغاریہ کے پکوان جیسے بانیتسا، یوگرٹ اور شاپسکا سلاد نہ صرف مزیدار ہیں بلکہ عالمی سطح پر مشہور ہیں۔ بلغاری لوگ اپنی مہمان نوازی اور خوش اخلاقی کے لیے مشہور ہیں، جو کسی بھی سیاح کے تجربے کو خاص بناتے ہیں۔ بلغاریہ کا تاریخی، ثقافتی اور قدرتی ورثہ اسے دنیا میں منفرد اور خاص بناتا ہے، جو ہر مسافر کو ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کرتا ہے۔ بلغاریہ قدیم تاریخی آثار اور جدید شہروں کا شاندار امتزاج پیش کرتا ہے، جہاں صوفیا میں قدیم چرچ اور جدید طرز زندگی ایک ساتھ دکھائی دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر بلغاریہ میں نوکریوں اور تنخواہوں کی بات کی جائے تو بلغاریہ کی معیشت یورپ میں تیزی سے ترقی کرتی ہوئی معیشتوں میں سے ایک ہے۔ بلغاریہ کو کم لاگت والے کاروباری مواقع کے لیے بھی جانا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بین الاقوامی کمپنیوں کے لیے ایک مرکز بن گیا ہے۔ اگر بلغاریہ کے اندر اہم شعبہ جات کی بات کی جائے تو IT اور سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، سیاحت، زراعت، مینوفیکچرنگ، خصوصاً آٹو موبائل اور ٹیکسٹائل اہم شعبے ہیں۔ اگر فری لانسرز کی بات کی جائے تو بلغاریہ میں انٹرنیٹ کا معیار اعلیٰ ہے، جس کی وجہ سے فری لانسنگ، خصوصاً گرافک ڈیزائن، مواد نویسی اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ بلغاریہ میں تنخواہیں دیگر مغربی یورپی ممالک کے مقابلے میں کم ہیں، لیکن رہائش اور روزمرہ کے اخراجات بھی کم ہیں۔ اوسط ماہانہ تنخواہ 1700 سے لے کے 2000 لیو تقریباً 950 سے 1100 امریکی ڈالر تک ہے، جبکہ اعلیٰ پیشے میں تنخواہیں 3000 سے 5000 لیو تک ہیں۔ کم ہنر والے کام جیسے ہوٹل، زراعت کے شعبے میں تنخواہیں 800 سے لے کے 1200 لیو تک ہیں۔ کام کے اوقات عام طور پر 8 گھنٹے، ہفتے میں 40 گھنٹے ہوتے ہیں۔ صحت کی انشورنس یورپ کے معیار کے مطابق ہوتی ہے۔ 20 دن سالانہ چھٹیاں ہوتی ہیں۔ بلغاریہ میں غیر ملکیوں کے لیے نوکریوں کے مواقع موجود ہیں، خاص طور پر وہ افراد جو انگریزی یا دیگر غیر ملکی زبانوں میں مہارت رکھتے ہیں۔ IT، صحت اور تعلیم کے شعبے میں غیر ملکیوں کے لیے زیادہ موزوں مواقع ہیں۔ بلغاریہ میں رہائش، خوراک اور دیگر اخراجات مغربی یورپ کے مقابلے میں کافی کم ہیں۔ ایک شخص کا ماہانہ خرچ رہائش سمیت 1200 سے 1500 لیو ہوتا ہے۔ کمائی اور اخراجات کا تناسب بہتر معیار زندگی فراہم کرتا ہے۔ بلغاریہ کے اندر ایک بجٹ ٹریولر کے پر ڈے اخراجات تقریباً 40 سے 50 لیو تک آتے ہیں۔ بلغاریہ کی نائٹ لائف کافی متحرک اور دلچسپ ہے۔ یہاں مختلف قسم کے بارز، کلبز اور کاسینو موجود ہیں، جہاں سیاح خوب فن اور عیاشی کرتے ہیں۔ بلغاریہ کا پاسپورٹ دنیا کا 17ویں نمبر پر آنے والا پاسپورٹ ہے، جس کے اوپر آپ 176 ممالک کا ویزا کے بغیر سفر کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ بلغاریہ کا ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بلغاریہ کا ویزا حاصل کرنے کے لیے ٹائپ C ویزا ایپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کریں، جو انگلش اور بلغارین زبان کے اندر دستیاب ہوگا۔ فارم کو فل کریں، فیس پے کریں اور ایپلیکیشن کو سبمٹ کر دیں۔ ڈاکومنٹس کے پرنٹ لیں، ساتھ اپنے ڈاکومنٹس پاسپورٹ جو کم از کم 3 مہینہ کے لیے ویلڈ ہو، 2 پاسپورٹ سائز کلر تصویریں، ریٹرن فلائٹ ٹکٹ، ہیلتھ انشورنس، پروف آف اکوموڈیشن یعنی کہ ہوٹل بکنگ، پروف آف سفیشینٹ فنڈز یعنی کہ بینک سٹیٹمنٹ۔ اگر جاب کر رہے ہیں تو ادارہ کا NOC اور 3 مہینے کی سیلری سلپس۔ اگر اپنا کاروبار کر رہے ہیں تو 2 سال کی ٹیکس ریٹرنز یہ
یہ سب ایمبیسی میں جمع کروا دیں۔ اگر ایمبیسی کی طرف سے کہا جائے تو انٹرویو دیں اور فنگر پرنٹس، اور اس کے بعد اپنے ویزا کا انتظار کریں۔ پاکستان سے بلغاریہ کی ویزا فیس تقریباً $95 ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ معلومات سے بھری یہ ڈاکومنٹری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید معلومات جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ ای میل، انسٹاگرام اور فیس بک کے اوپر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ ہر ممکن حد تک آپ کی مکمل رہنمائی کی جا سکے۔ اگر آپ پوری دنیا میں کسی بھی جگہ کی ایئر ٹکٹس مناسب ریٹ پر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔